کی مبشرہ سے زیادتی پر از خود نوٹس کی سپریم کورٹ لاہور رجسٹری میں سماعت عدالت کا قبر کشائی اور میڈیکل بورڈ کے ذریعے دوبارہ پوسٹ مارٹم کروانے کا حکم پہلی پوسٹ مارٹم رپورٹ عدالت میں پیش زیادتی اور قتل ثابت نہ ہوا چیف جسٹس سے ریمارکس دیے اطمینان عدالت کا ہونا چاہیے درخواست گزار کا نہیں آئندہ سماعت پر رپورٹ پیش کرنے کا حکم سپریم کورٹ لاہور رجسٹری میں صحافی قتل کیس کی بھی سماعت عدالت کے ملزمان کی گرفتاری کے لیے آئی جی پنجاب کو 4 دن کی مہلت ایک ہفتے کی مہلت کی استدعا مسترد چیف جسٹس آف پاکستان بولے ملزمان کو زمین کھا گئی آسمان نگل گیا بتایا جائے تعلق کس پارٹی سے اور کس کی سپورٹ حاصل آئی جی پنجاب نے کہا تعلق نون لیگ سے ہے سپورٹ کسی کی نہیں چیف جسٹس بولے تعلق نون لیگ سے ہے تو کیا یہ کم ہے اگلے ہفتے کراچی بیٹھنا تھا لیکن اب لاہور بیٹھوں گا سپریم کورٹ نے اسحاق ڈار کے گھر کے سامنے پارک میں سڑک کی تعمیر کا از خود نوٹس نمٹا دیا ڈی جی اے ڈی اے نے رپورٹ پیش کر دی پارک بحالی پر 49 لاکھ کی لاگت آئی چیف جسٹس نے ریمارکس دیے بچے پارک میں ایسے ہی کھیلیں جیسے پہلے کھیلتے تھے اسحاق ڈار کا جمع کروایا گیا چیک ڈی جی ایل ڈی اے کے حوالے کر دیا گیا اسحاق ڈار کے خلاف نیب نے شکنجہ کس لیا سابق وزیر خزانہ اور بچوں کا دبئی میں جائیداد کا ریکارڈ حاصل کر لیا تحقیقات کے خوف سے اسحاق ڈار کے بچوں کا جائیداد فروخت کرنے کا فیصلہ بڑی کمپنیوں سے رابطے نیب نے خفیہ مانیٹرنگ شروع کر دی سلمان خان کی درخواست ضمانت پر فیصلہ دوپہر کو سنایا جائے گا مقدمے کے جج کا راتوں رات تبادلہ سماعت رویندر کمار جوشی ہی کریں گے سلمان خان کا وکیل اور بہن عدالت پہنچ گئے لاہور میں تحریک لبیک کا دھرنا چھٹے روز بھی جاری شہریوں کو شدید مشکلات میلوں میل پیدل چلنے پر مجبور مظاہرین کے حکومت کے ساتھ مذاکرات ناکام نواز شریف کی زیر صدارت جاتی عمرہ میں آج اہم اجلاس وزیر اعظم وفاقی وزراء اور پارٹی رہنما شرکت کریں گے اجلاس میں نگراں حکومتوں کی تشکیل انتخابی اتحاد امیدواروں کے چناؤ سمیت اہم امور زیر غور آئیں گے وزیر اعظم شاہد حقان عباسی دورہ خاران کے لیے کوئٹہ پہنچ گئے خزدار شہداد کوٹ شاہراہ کا افتتاح اور یکمچ خاران شاہراہ کا سنگ بنیاد رکھیں گے آج ملتان میں تیر چلے گا چیئرمین پیپلز پارٹی 3 روزہ دورے پر ملتان پہنچیں گے بلاول بھٹو ممبر سازی کیمپوں کا دورہ اور اہم شخصیات سے ملاقاتیں کریں گے مسلم لیگ نون کی وکٹیں گرنے کا عمل تسلسل کے ساتھ جاری ایم این اے ڈاکٹر رمیش کمار اور بلال وکٹ نے کپتان کا کھلاڑی بننے کی ٹھان لیا آج اعلان متوقع علم رکھا گیا سابق ایس ایس پی راؤ انوار کا نقیب اللہ قتل کیس میں تحقیقاتی ٹیم کو بیان کہتے ہیں موقع ملتا تو واقعے کی شفاف تحقیقات کرتے عینی شاہدین نے بھی بیان ریکارڈ کروا دیے ایف بی آر کا اپنے ہی سروے کے الٹ اقدام سروے کے مطابق تمباکو سیکٹر پر ٹیکس بڑھانے سے لاکھوں زندگیاں بتائی جا سکتی ہیں ایف بی آر نے ٹیکس میں کمی کر دی وزارت صحت نے ایف بی آر کو خط لکھ دیا آئندہ بجٹ میں ٹیکسز میں اضافے کا مطالبہ مزید سرکاری اداروں کی نجکاری ہوگی وزارت خزانہ نے بجٹ کے خدوخال تیار کر لیے تنخواہوں اور پینشن میں اضافہ ہوگا معاشی شرح نمو کو مستحکم رکھا جائے گا خیبر پختونخوا احتساب کمیشن میں نوکریوں کی بندر بانڈ سلیکشن کمیٹی میں مسترد ہونے والوں کو سفارش پر اعلیٰ عہدوں پر بھرتی کر لیا گیا عبدالولی خان یونیورسٹی مردان میں بے ضابطگیوں کا انکشاف ممبر سنڈیکیٹ نے مبینہ بے ضابطگیوں سے متعلق گورنر خیبر پختونخوا کو خط لکھ دیا وائس چانسلر پر بے قاعدگیوں اور اقربا پروری کے الزامات حلقہ بندیوں پر لوڈ ڈیڈ کا اعتراض درست قرار چترال کے 2 حلقے بنانے کے اعتراضات مسترد الیکشن کمیشن نے محفوظ فیصلہ سنا دیا نوشہرہ اور سوات پر محفوظ فیصلہ سوموار کو سنائے گا
وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا لیاری اسکول کا دورہ، بچوں کو اچھی تعلیم ملنے پر خوشی کا اظہار، وزیر اعلیٰ بچوں سے انگلش میں سوالات کرتے رہے۔ غزہ میں اسرائیلی فوج کی دہشت گردی، فائرنگ اور شیلنگ سے مزید 10 فلسطینی شہید، شہدا کی تعداد 28 ہو گئی، دم گھٹنے اور گولیاں لگنے سے زخمیوں کی تعداد 1100 سے تجاوز کر گئی، زخمیوں میں 12 خواتین 48 بچے شامل۔ امریکہ میں غیر قانونی تارکین وطن کے گرد گھیرا تنگ، امریکی صدر نے نئے قانون پر دستخط کر دیے، غیر ملکی تارکین پکڑے جانے کے بعد عدالتی حکم کے بغیر رہا نہیں ہو سکیں گے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے تارکین وطن کو قید کرنے کے لیے فوجی اڈوں کی فہرست بھی مانگ لی۔ انتخابات میں بیرونی مداخلت کو روکنے کے لیے فیس بک انتظامیہ میدان میں آ گئی، بانی مارک زکربرگ کا کہنا ہے اب فیس بک پر سرکاری اشتہار تصدیق کے بعد ہی دیا جائے گا، اشتہار کے ساتھ دینے والے کا نام بھی درج ہوگا۔ جمائمہ خان نے طلاق سے بچنے کا آسان حل بتا دیا، کہتی ہیں طلاق سے بچنا ہے تو 70 سال سے پہلے شادی ہی نہ کرو۔